अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मोरिंगा फूड लोधरा। मैं हूं हकीम मोहम्मद इस्माइल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे लौंग के बारे में। लौंग एक ऐसा मसाला है जो कि गरम मसालों में हर घर में हर किचन में मौजूद होता है। हम लौंग को एक टेस्ट के तौर पे, एक ज़ायके के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। गरम मसाले में डालकर या खानों में डालकर इसके इतने फ़वाइद हैं। अगर सर से लेकर पाँव तक हमारी जितनी भी बीमारियां हैं, उन बीमारियों में भी लौंग को इस्तेमाल किया जाए तो यकीनन हमें बेशुमार फ़ायदे होंगे। हमारी बीमारियां ख़त्म करने में इसका एक अहम किरदार है। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं लौंग के बारे में। लौंग के बेशुमार नाम हैं। इसको उर्दू में लौंग कहते हैं, अंग्रेज़ी में क्लोव कहते हैं, अरबी में करनफल कहते हैं, फ़ारसी में मिख कहते हैं। इस तरह बेशुमार इसके नाम हैं। इसका मिजाज गर्म और खुश्क है। अगर हम इसको तन्हा या अकेले इस्तेमाल करेंगे, अगर हम इसमें जुशांदे में इस्तेमाल करेंगे तो उसमें शहद डालेंगे, घी डालेंगे और उसका मिजाज गर्म तर हो जाता है। नाज़रीन, अगर मैं बात करूं इसके अंदर ख़जाना क्या छुपा हुआ है तो इसके लिए काफ़ी टाइम दरकार है। मैं आपको मोटी इसके बारे में बताऊंगा। अगर हम 100 ग्राम लौंग क्लोव का पाउडर लेते हैं, 100 ग्राम में हमें जो उसमें मिलेंगे विटामिन ए, वो हमें मिलेगा 13 मिलीग्राम। विटामिन सी इसमें है 11 ग्राम, विटामिन ई 19 मिलीग्राम, विटामिन के 14, सोडियम 54 है, पोटाशियम है, कैल्शियम है, कॉपर है, आयरन है, मैग्नीशियम है, मैंगनीज है, फास्फोरस है, सेलेनियम है, जिंक है। नाज़रीन, वो ख़जाने, वो मेडिसन जो हम बाज़ार से लेते हैं कमज़ोरी की, या वो जो हम लेते हैं दर्द की, वह जो हम लेते हैं सोज के लिए, वो हम लेते हैं अपने निज़ाम इंहज़ाम को बेहतर बनाने के लिए, या वो जो हम लेते हैं अपने जिगर के लिए या मैदे के लिए, आँखों के लिए, सर के बालों के लिए, जोड़ों के दर्दों के लिए, जो भी हम मेडिसन लेते हैं बाज़ार से, उन सारी मेडिसन की जो खसूसियात हैं वो इस अकेले मिसाल में पाई जाती हैं। नाज़रीन, इसके बेशुमार फ़वाइद हैं और इसको अंदरूनी तौर पे भी इस्तेमाल किया जाता है, खाया जाता है और इसको पिया भी जाता है। इसका ऑयल मिलता है बाज़ार से, इसको लगाया भी जाता है। नाज़रीन, इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। ख़ास तौर हम जो इसको इस्तेमाल करते हैं टेस्ट के तौर पे, एक ज़ायके के तौर पे, सबसे पहले ये हमारे मैदे को तक़वियत देती है। हमारा जितना भी हम खाते पीते हैं वो हमारे मैदे के लिए आसान हो जाता है लौंग इस्तेमाल करने के साथ। इसके अलावा अगर हमारे दिल का मसला है, दिल में जो हमारी मसाइल पैदा होते हैं, उसमें कोलेस्ट्रोल है, LDL है, BDL, ट्राइग्लिसराइड, जितने भी हमारे कोलेस्ट्रोल हैं, वो उनकी मिकदार को नॉर्मल रखने के लिए लौंग का इस्तेमाल बेहतरीन मुफीद साबित किया जाता है। अगर हम बात करें फालज और लकवे में इसका इस्तेमाल इंतहाई मुफीद है और हमारे जय्यद अतिबा कराम इसको फालज और लकवे के मरीज़ों को उसकी खुराक के मुताबिक लाजमी इस्तेमाल कराते हैं। नाज़रीन, अगर हम बात करें जोड़ों के दर्द की, जिस्मानी दर्दों की, उसके लिए इसका कहवा और इसका पाउडर इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अगर आपके दांतों में, दाढ़ में दर्द है, अगर आपके मसूड़े सूज गए हैं, अगर आपको हिचकी लग गई है, सर के बाल गिरते हैं, जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, तो लाजवाब खसूसियात की जो हामिल है, इसको इस्तेमाल करें। इसका किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं है। अगर आप इसका नुकसान ज़्यादा खाते हैं, ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, अकेले इस्तेमाल करते हैं, तन्हा इस्तेमाल करते हैं, फिर ये खुश्की पैदा करेगा। खुश्की पैदा करने के बाद ये आप पे गुर्दों को और मसाने को नुकसान देगा
وہ بھی اس صورت میں جب آپ اس کو تنہا استعمال کریں گے، اس کو اکیلے استعمال کریں گے، اس میں کوئی اور چیزیں استعمال نہیں کریں گے۔ ناظرین، اس کے استعمال کرنے کے بے شمار طریقے ہیں۔ گرم مسالے کے طور پہ بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کا جو شاندار قہوہ بنایا جاتا ہے۔ اگر آپ کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے، پرانے سے پرانا بلڈ پریشر ہے، یا پرانے سے پرانا آپ کا معدے کا مسئلہ ہے، یا آپ کو دل کی گھبراہٹ ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، یا آنتوں میں سوزش ہے، قبض گیس کا مسئلہ ہے، تو آپ 4 سے 5 لونج کو پیسیں، ان کا سفو بنا کے پاؤڈر بنا کے اس کو 1 کپ فل گرم پانی میں بوائل کر کے اس کو استعمال کریں۔ اس کو چھاننے کی ضرورت بھی نہیں ہے، سیو کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ اس میں آپ 2 چمچ شہد کے ڈالیں۔ بلڈ پریشر کے لیے، معدے کے لیے، پرانے سے پرانی دائمی سے دائمی قبض کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اگر آپ کو نظر کی کمزوری ہے، کیونکہ میں اکثر پہلے ویڈیو میں بتا چکا ہوں، جو ہماری آنکھیں ہیں، یہ وٹامن اے کا جو کم ہے ہمارے جسم میں پایا جانا، کمی جو ہے، اس کی وجہ سے ہماری آنکھوں میں خرابی پیدا ہوتی ہے۔ آنکھوں کی بہتر نشو و نما کے لیے کلوو کا استعمال بہترین ہے، کیونکہ اس میں وٹامن اے بھی پایا جاتا ہے۔ اگر ہم ازواجی زندگی سے پریشان ہیں، ازواجی زندگی کے لیے ہم دن بدن دھکے کھاتے ہیں، تو اس کے لیے اس کا استعمال بے حد مفید ہے۔ یعنی کہ اس میں وٹامن ای، سلفر، کاپر، آئرن اتنا پایا جاتا ہے، جو سیکسول ہماری لائف میں ہمیں بڑا اہم کام دیتا ہے، بڑا خاص کام دیتا ہے۔ وٹامن ای، سلفر، کاپر، آئرن، کیونکہ اس کا جو استعمال ہے، یہ ہماری ازواجی زندگی کے مسائل ہوتے ہیں، ان کو دور کرنے میں بہترین معاون ہے۔ اس کے علاوہ اس کو استعمال کر اس کا آپ قہوہ بنا لیں۔ قہوہ آپ صبح دوپہر شام پئیں۔ اگر آپ کو زکام کی شکایت ہے، نزلے کی شکایت ہے، ایک بڑی بیماری ہے ہچکی، اگر آپ کو ہچکی لگ جاتی ہے تو ہچکی میں اس کا استعمال بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ 1 کپ استعمال کرنے سے آپ کی پرانے سے پرانی ہچکی ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس کے تلا، اس کا کشتہ، اس کے ارکیات بھی بازار میں آسانی سے مل جاتے ہیں، اور یہ اگر آپ تنہا کھائیں دودھ کے ساتھ جوشانہ بنا کے، وہ بھی اچھا ہے۔ اگر آپ اس کو کسی اور چیز کے ساتھ، دار چینی ہے، کالی مرچ ہے، یا پودینہ ہے، دھنیا ہے، ان کے ساتھ بھی استعمال کریں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا۔ ناظرین، اس کا جو شاندار جو ہے وہ آپ بنائیں۔ اس کے ساتھ اگر مورنگا کے ساتھ اس کو ہم نے استعمال کرنا ہے تو اس کی طاقت، دونوں کی طاقت دگنی ہو جاتی ہے۔ اگر کلوو پلس مورنگا کا جو شاندار، یہ بھی بازار سے مل جاتا ہے، اگر ہم استعمال کرتے ہیں تو ہماری پرانے سے پرانی جوڑوں کا درد ہو، جسمانی کمزوری ہو، پٹھوں کی کمزوری ہو، نظر کی کمزوری ہو، مردانہ کمزوری ہو، اس کے لیے یہ لاجواب نسخہ ہے۔ ناظرین، اس کو کھانوں میں بھی استعمال کریں، اس کو ویسے بھی استعمال کریں، اس کو اپنی جیب میں رکھیں۔ یہ خوشبو بھی پیدا کرتا ہے، ٹیسٹ بھی پیدا کرتا ہے، اس کے بے شمار خواص ہیں۔ ناظرین، آج ہم اس کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ آپ اس کو بیماریوں کے طور پہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، میڈیسن کے طور پہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ہماری مختصر سی معلومات پسند آئی ہوگی۔ آپ اس کو باقاعدگی کا استعمال کریں گے۔ مزید کوئی سوال ہو، کسی قسم کا کوئی کمنٹ آپ پوچھ سکتے ہیں ہم سے بیماری کے متعلق، کیونکہ بے شمار بیماریوں کے لیے بطور دوا استعمال کی جاتی ہے پہلے وقتوں میں، اور آج خاص طور میں اس کی حفاظت کا اتنا علم نہیں ہے۔ اسی امید کے ساتھ کہ آپ ہماری ویڈیو کو دیکھیں گے، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں، چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملے گی۔ انشاءاللہ اس کی 1-2 ویڈیو ہم اور بھی بنائیں گے، اس کا استعمال بھی، اس کے مزید جو فوائد ہیں وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔